तीमार मुबारक की हजरत मीसम तीमार कूफा में। ظاہر ہے اس ٹائم کوفہ میں حضرت میسم تیمار کے روضہ مبارک میں موجود ہیں اور زیارت سے مشرف ہو رہے ہیں۔ مزید اچھی اچھی ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور ویڈیوز لائک اور شیئر کریں۔ بہت شکریہ۔ شبیر جعفری